वेलकम गाइस टू माय चैनल एजुकेशन वर्ल्ड उर्दू मीडियम। मैं हूं बिलाल और आज हम इस वीडियो में 10वीं जमात साइंस 1 सबक नंबर 1 शक्ली कशिश इस सबक का आज हम मुताला करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां पर जाकर उसे भी ज्वाइन कर लें। ये पार्ट 2 है। अगर आप पार्ट 1 नहीं देखे हैं तो उसकी भी वीडियो में आपको ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से पहले उसे देख लें, फिर उसके बाद आप इस वीडियो में आए। ठीक है, तो हमने इससे पहले तो वीडियो में जो था मरकजी जो कुव्वत और उसके ऊपर के जो टॉपिक थे हमने वहां पर कवर किए। तो अब हम इस वीडियो में केपलर के कानून, इसके बाद के हम टॉपिक यहाँ पर पढ़ते हैं कि कदीम ज़माने में इंसान सैयारों के मुकामात का मुशाहिदा करता। पुराने ज़मानों से जो है इंसान सैयारों के जो मुकामात थे, सैयारे और सितारों के जो मुकामात थे, वो उनका मुताला करता आ रहा था, क्योंकि सितारे और सैयारों की जो मुकामात थी वो किस तरह से तब्दील होती है और किस वक्त, मतलब इस तमाम का मुशाहिदा साइंटिस्ट वगैरह जो थे इंसान पहले से करता आ रहा। लेकिन 16वीं सदी तक ये सैयारों के मुकामात की हरकत और इनके मुतालिक काफ़ी ज़्यादा मालूमात जो है साइंटिस्ट लोगों ने मालूम कर चुकी थी। लेकिन पहले जब होता था कि सिर्फ आंखों से देखा जाता था, मतलब वहां पर पहले कुछ ऐसे आलात का इस्तेमाल नहीं किया जाता था कि सैयारों के दूर से देखने के लिए अभी क्या टेलीस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है और ऐसे कई आलात जो हैं जिसके सैयारों और सितारों की मुकामात देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पर पहले उसे इतनी तरक्की नहीं थी, सिर्फ आंखों से देखकर उसका मुताला किया जाता था। लेकिन जब जोहान्स केपलर, यानी जो इन्होंने 3 कानून लिखे, केपलर के 3 कानून लिखे उन्होंने, इनका पूरा नाम था जोहान्स केपलर। ये साइंसदान है, इन्होंने इनका मालूमात के मुतालिक इन्हें पता चला कि सैयारों की जो हरकत होती है, सैयारे जो और तारों सैयारों की जो हरकत होती है वो मखसूस एक हुसूलों के तहत होती है। उनकी जो हरकत होती है सूरज के एतराफ वो कुछ मखसूस और तहत यानी हुसूलों के तहत होती है, और इन सैयारों की मालूमात पर इन्होंने ये 3 कानून बयान किए। ठीक है, तो ये 3 कानून एग्जाम के तौर पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सबसे ज्यादा जो एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसे आप अच्छे से पढ़ लें, समझ लें। ठीक है, तो हम केपलर का पहला कानून क्या है देखते हैं। सैयार का मदार behzवी होता है और सूरज इस मदार का नुक्ता मास का है। अब behzवी किसे कहते हैं कि एक शक्ल आती है मकरूत, इस टाइप की मकरूत आती है, जब इसे तिरछा काटा जाता है तो हमें इस तरह से एक शक्ल हासिल होती है, इस तरह की, जैसे अंडे की शक्ल होती है उस तरह से एक शक्ल हासिल होती है, उसे कहते हैं behzवी। ठीक है, और सूरज इस मदार का नुक्ता मास का, ये पहला कानून था, यानी कि शक्ल में सैयारे को सूरज के एतराफ गर्दिश के behzवी मदार से दिखाया गया। यही जो जो अंडे की शक्ल में दिख रहा है इसे कहते हैं behzवी मदार, और इस सूरज को एस मुकाम से जाहिर किया गया है। ठीक है, अब मतलब पहले कानून में तो उन्होंने बस इंफॉर्मेशन जो दी, तारीफ दी थी कि तस्वीर में क्या क्या था। अब केपलर के दूसरे कानून का देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा कि सैयारे को सूरज से जोड़ने वाला खत मुस्तकीम में यकसा या वक्फे वक्त में यकसा इलाका यानी रकबा तय करता है। यानी क्या कि सैयारा यहाँ पर है और सूरज से जोड़ने वाला खत मुस्तकीम में यकसा वक्त में यकसा इलाका तय करता है। यानी कि सूरज ए एस बी, जितना भी ये दरमियानी जो रकबा तय कर रहा है उसका रकबा, और सी एस और डी ये दरमियान का जितना रकबा है, उनका कहना था कि दोनों मसावी है, दोनों बराबर रकबा है। ऐसा तो तस्वीर में आप जब शक्ल में देखोगे तो आपको पता नहीं चलेगा, ऐसा लगेगा कि ये बराबर नहीं है, पर इनका कहना था कि दोनों के रकबे जो है बराबर है। तो इसमें कानून में, दूसरे कानून में उनका यही कहना है। ठीक है, जैसे यहाँ शक्ल ए एस और सी एस खत मुस्तकीम में एक वक्फा इलाका यानी रकबा तय करते हैं, यानी ए एस बी और एस डी के रकबे दोनों क्या है, मसावी है। अब केपलर के तीसरे कानून में उनका कहना यह था कि सूरज के एतराफ मदार में गर्दिश के लिए दरकार वक्त का मुरब्बा और इस सैयारे का सूरज से औसत फासले के मकब के रास के तनासुब में होता। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले सैयारे का, एक सैयारा जब सूरज के एतराफ गर्दिश करता है तो वो एक चक्कर मुकम्मल करेगा, तो उस चक्कर मुकम्मल करने के लिए उसने कितना वक्त लिया
کو کتنا ٹائم لگا کہ اس نے سورج کے اطراف وہ چکر مکمل کیا، تو اس کو ہم نے جتنا ٹائم لگا ہم فرض کر لیتے ہیں ٹی ٹائم اس کو ایک چکر مکمل کرنے کے لیے لگا، تو ہم نے یہاں پر ٹی لکھا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر کہہ رہا تھا کہ سورج سے اوسط فاصلہ مکب کے راستے تناسب میں، تو سورج سے سیارے کا جتنا بھی فاصلہ تھا، سورج سے درمیان بھی جتنا فاصلہ تھا، ہم نے اس کو آر فرض کیا. ہم نے اس کو آر فرض کیا. اب یہاں پر جیسا کہ ان کے قانون میں لکھا گیا ہے کہ اطراف سورج کے اطراف مدار میں گردش کے لیے درکار وقت کا مربع، ہم نے درکار وقت کو ہم نے فرض کیا تھا ٹی، اور مربع دیا گیا تھا ہم نے مربع، اور پھر سورج سے اوسط فاصلہ ہم نے ٹی لیا، آر لیا تھا، آر فرض کیا تھا، اور یہاں پر دیا گیا مکب، تو ہم نے یہاں پر مکب لگا دیا 3. ٹھیک ہے. اور مربع تھا تو ہم نے یہاں میں اسکوائر لگا دیا ہم نے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر کہہ رہا ہے کہ راست تناسب میں ہے، یہ بات اچھے سے یاد رکھیں، راست تناسب میں ہے تو ہم نے یہ علامت یوز کی. فارمولا بنانا ہے تو مجھے برابر لگانا ہوگا. جب بھی کوئی میتھمیٹیکلی ریاضتی طور پر ہمیں کوئی رابطہ بنانا ہوتا ہے تو ہمیں برابر کی ضرورت ہوتی ہے. تو میں کیا کروں گا کہ ٹی اسکوائر بٹے یہ آر کو میں نیچے لے لوں گا، آر کیوب کو میں نیچے لے لوں گا، اور مجھے برابر اسے ہٹانا ہے تو میں کیا کروں گا، یہاں پر برابر لگا کر کوئی ایک مستقل لینا ہوگا، تو میں یہاں پر مستقل کے لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ فارمولا یہاں پر ملتا ہے جیسے یہاں پر دیا گیا، یہ ضابطہ ہمیں یہاں پر ملتا ہے جو آگے ہمیں کافی زیادہ مدد کرے گا کوئی بھی سوالات مساوات کو سالو کرنے کے لیے. تو یہ ضابطہ ہمیں یاد رکھنا ہے. یہ بھی ایگزام میں کئی بار پوچھا گیا. یہ جو قانون تھے 3 بھی آپ کو اچھے سے پڑھنا ہے، کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو ہم نیکسٹ ٹاپک پر چلتے ہیں کہ نیوٹن کا کشش ثقل کا کائناتی قانون. اب نیوٹن کون تھا؟ ہم نے پہلے اوپر بتا دیا کہ پارٹ 1 میں کہ نیوٹن وہی تھا کہ جس نے گریوٹی کا جو ثقلی کشش کا انہوں نے دریافت کی تھی کہ سیب نیچے کیوں گرا، اوپر کیوں نہیں گرا. انہوں نے تحقیق کر کے انہوں نے ثقلی کشش کا دریافت کیا. اب اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ایک کشش ڈھونڈا، کشش ثقل کا کائناتی قانون. اب ان کا کہنا کیا تھا؟ ان کا اس میں کہنا یہ تھا کہ دنیا میں جتنے بھی جسم ہے دوسرے جسم کو مقررہ قوت سے کشش کرتا ہے. یعنی کوئی بھی ایک آبجیکٹ ہے، کوئی بھی ایک چیز ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا وہ چیز ایک دوسرے کو مقررہ قوت سے کشش کرتی ہے، ان کے وزن کے مطابق اور فاصلے کے مطابق ان کا جو قوت ہے وہ کشش کرتی ہے. ہم نے M1 اور M2 قیمت والے 2 اجسام لیے، M1 M2، اور درمیانی کا جو فاصلہ تھا ہم نے اس کو D لیا، D فرض کیا، اور ان کے بیچ میں کوئی کشش لگ رہی ہے، کوئی قوت لگ رہی ہے تو ہم نے اسے F لیا. ٹھیک ہے. تب ہمیں اس کا ایک فارمولا بنانا ہے، ایک ضابطہ. تو اس کے لیے میں کیا کروں گا، F لکھوں گا مستقل، تناسب میں ہے، اور M1 M2 اور بٹے D اسکوائر. ہمیں اس طرح سے فارمولا میں نے اس طرح سے لکھوں گا. پتہ ہے کہ جب بھی ہمیں کوئی ضابطہ بنانا ہوتا ہے تو اس کے لیے ہمیں برابر کا ہونا ضروری ہے. تو برابر لینے کے لیے میں کیا کروں گا، مجھے اس کو ہٹانا ہوگا. تو اس کے لیے میں کیا کروں گا، F برابر لکھ دوں گا. لیکن جب ہوتا ہے کہ اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے، جب ہم اس تناسب کو ہٹا دیں گے، تناسب کو ہٹائیں گے تو ہمیں ایک مستقل لینا ہوتا ہے. تو مستقل کے لیے میں یہاں پر G لوں گا. ٹھیک ہے. تو برابر کے لیے برابر G، پھر ایز اٹ از ہمیں ایسے لکھنا M1 بٹے M1 M2 بٹے D اسکوائر. یہ ہم نے اس طرح سے ایک فارمولا بن گیا جو آپ کو جب اب آگے سالو کریں گے کوئی مساوات نیومیریکل جب ہم سالو کریں گے تو یہ زیادہ امپورٹنٹ آئے گا ہمیں سالو کرنے کے لیے. جب بھی کوئی اجسام کے درمیان ہمیں اگر کشش پتہ کرنی ہوگی تو ہمیں یہ فارمولا یوز کرنا ہوگا. تو اسے یاد کر لیں ایک بار. تو یہ کہنا ہے کہ اجسام میں سے کسی ایک کی قیمت کو دگنا کر دیا جائے تو درمیانی ثقلی قوت کشش دگنی ہو جائے گی. مطلب میرے پاس M1 اور M2 ہے. ٹھیک ہے. تو میں کیا کروں گا، فرض کیجئے کہ M1 کی قیمت جو ہے، اس کا وزن جو ہے 40 کلو ہے، 40 کے جی ہے، اور اس کا 30 کے جی ہے. اگر ہم نے کسی میں ایک کا اگر اجسام کو بڑھا دیں گے تو ان کے درمیان بھی جو
کوئی جو قوت لگے گی، کشش لگے گی، وہ بھی بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے، یہ ان کا یہ کہنا ہے. اور جب درمیانی فاصلہ، اگر ان کے درمیان میں جتنا فاصلہ ہے ہم نے اگر اسے بڑھا دیا تو ان کی جو قوت ہے وہ کم ہو جائے گی. ہمیں اتنا پتا کرنا ہے. اگر کسی دو اجسام میں سے اگر ہم نے ان کی قیمت بڑھا دی تو ان کی شکلی کشش جو ہے وہ دگنی ہو جائے گی، بڑھ جائے گی. اگر ہم ان کا فاصلہ یعنی ان کی دوری اگر بڑھا دی تو ان کے درمیان کی جو قوت تھی وہ کم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا ہی. تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ جو مساوات آگے سالو کریں گے، حمل شدہ مساوات ہے تھوڑے ہیں تو ہم وہ ایک ساتھ ٹاپک کا سالو کر لیں. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم آگے کی جو بھی ٹاپک تھے سالو کر لیں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی. تو پسند آئے تو لائک کریں اور اپنے فرینڈس وغیرہ میں شیئر کریں. چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.